अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम पावर शो के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान मारिया राना। हमेशा की तरह हमारे साथ मौजूद होंगे डॉक्टर हसनैन जावेद। उनके अलावा हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार नदीम चौधरी साहब, और हमें टेलीफोनिक हमारा राबता होगा जस्टिस रिटायर्ड सिकंदर जुल्करनैन साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। नाज़रीन, साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान तोशाखाना केस की समाअत के लिए लाहौर से इस्लामाबाद काफिले की सूरत में रवाना हुए। इस्लामाबाद में दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई। इमरान खान की जानिब से ये कहा गया कि उन्हें खदशा है कि उनकी गिरफ्तारी हो सकती है। दूसरी जानिब जब इमरान खान साहब वहां पर समाअत के लिए चले गए तो पीछे से जमान पार्क में ऑपरेशन किया जाता है, और ऑपरेशन में वहां पर कुछ कारकुनान को गिरफ्तार भी किया गया जो पीटीआई के वहां पर मौजूद थे। उसके अलावा तजावुजात को हटाया गया, वहां पर जो भी कैंप्स वगैरह थे वो उखाड़ दिए गए। एक टोटल ऑपरेशन किया गया, पुलिस की भारी नफरी वहां पर मौजूद थी। नाज़रीन, ये तमाम मामला तो एक जानब। दूसरी जानब पीडीएम जो है वो इलेक्शन करवाने के हवाले से अभी भी वो ताखीरी हरबे इस्तेमाल कर रही है। अभी भी वो कोशिश कर रही है कि किसी तरह से इलेक्शन जो है वो मुलतवी हो जाए। अब जो केपी के गवर्नर केपी साहब ने कह दिया था कि इलेक्शन के हवाले से 2 असेंबलियों के जो इलेक्शन होंगे उनमें जो वसाइल दरकार होंगे उनको दरपेश चैलेंजेस को हल कर लिया जाए पहले, उसके बाद इलेक्शन की जानिब जाया जाए। उसके अलावा वफाकी वजीर एहसन इकबाल साहब ने भी कह दिया है कि सुप्रीम कोर्ट को जो उन्होंने दोनों असेंबलियों की इलेक्शन करवाने के हवाले से फैसला किया है उस पर नजरसानी की जाए। नाज़रीन, अब इलेक्शन होंगे या नहीं ये तो वक्त ही बताएगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने खुद नोटिस लिया, उसके बाद उन्होंने वाज़े तौर पर कह दिया है कि अब इलेक्शन तो करवाने पड़ेंगे। लेकिन अगर वैसे महंगाई की और मईशत के हवाले से अगर बात की जाए तो हफ्तावार महंगाई जो है वो 45% तक पहुंच चुकी है। गरीब आवाम की पहुंच से दूर हो चुके हैं ये ज़रूरी अशिया खाने पीने की, और IMF से डील हमारी हो नहीं पा रही है। तमाम तर मामलात को हम प्रोग्राम में आगे चलकर डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जस्टिस रिटायर्ड सिकंदर जुल्करनैन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। उनकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए उनसे मैं जानने की कोशिश करूँगी। सर, सबसे पहले बताएगा कि ये जो आज ऑपरेशन किया गया है जमान पार्क में, और इमरान खान साहब तो वहाँ पर मौजूद नहीं थे, एक तफ्तीशी टीम वहाँ पर गई है और जस्टिस तारिक सलीम शेख ने इसकी इजाज़त भी दी थी, और वो उनकी जानिब से ये भी कहा गया है कि वो सर्च के लिए वारंट भी लेकर गए हैं। लेकिन आप ओवरऑल इस जो भी ऑपरेशन हुआ है उसको किस तरह से देखते हैं? वहाँ पर जिस तरह से मरकजी दरवाजे को तोड़ा गया, वहाँ पर जो भी तजावुजात को हटाया गया, कारकुनान पर डंडे बरसाए गए, उनको गिरफ्तार भी किया गया, कानूनी तौर पर आप किस तरह से देखते हैं इस ऑपरेशन को? देखिए, इसमें ऐसा है, कुछ आज मंजर पर नजर आया, ऐसा लग रहा था कि इस मुल्क को फतह करने से, और या ये जो इंटरम सेटअप है ये वाले लोग, देखिए कानून को इस तरह पामाल किया गया, बुरी तरह से पामाल किया गया। एंटी टेररिज्म कोर्ट के जो जज साहिबा हैं लाहौर की, उन्होंने इनको सर्च वारंट दिया है। वो सर्च वारंट इशू किया जाता है अंडर सेक्शन 47 कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर, और वो क्या कहता है कि सर्च ऑफ अ प्लेस एंटर्ड बाय अ पर्सन सॉट टू बी अरेस्टेड। अब सारी दुनिया को पता है कि इमरान खान हैज बीन ग्रांटेड प्रोटेक्टेड बेल, और वो आज इस्लामाबाद है, वो वहां तो मौजूद नहीं, ठीक है। अब ये सारा गैर कानूनी और इलीगल हरकत की गई है। मैजिस्ट्रेट साहब कंपनी कर सकते थे अगर ऐसा कोई मसला था, और कोई अगर कहें कि नजायज तजावजात हटानी थी तो वो जो कैनाल रोड है उस पर तो बज़ाहिर कोई नहीं थी। वहां तो सारी ये जो आपकी ये जो क्या नाम है इसका, ये आपकी जो वैन्स होती हैं जिस पर आप कवरेज करते हैं, ये कैनाल रोड पर तो ये लोग खड़े हैं, वैसे तो वहां कोई तजावजात है ही नहीं। DSNG खड़ी हैं, और तो इसके अलावा किसी किस्म के तजावजात, क्योंकि हम भी वहां से रोज गुजरते हैं, सबका रास्ता है, खौफ है, और अगर गलियों में कोई है तो वो क्या है, घर है ना, जाती लोगों के घर है। और इसी तरह आप जो टीयर गैस और लोगों के घरों की दीवारें फलांग कर जो इमरान खान के नेबर्स में रहते हैं, तो उसका कौन जवाब देगा कि जो आप लोगों के घरों में फलांगे हैं, चादर चार दीवारी के सारा पामाल किया गया। और 47 तो ये कहते ही नहीं है सेक्शन 47 के सर्च किस तरह करनी है। वो तो है कि अगर बंदा जिसकी गिरफ्तारी मतलूब हो और उस घर में एंटर हो या रह रहा हो तब वहां जाते हैं। अब सबको मालूम है कि वो नहीं है, और इस्लामाबाद बेल के लिए गया, और बाकी केसेस में उसको प्रोटेक्टेड बेल मिली हुई है लाहौर हाई कोर्ट से। ठीक है डॉक्टर साहब, आप इस पे सवाल करना चाहें? अभी खान साहब के बारे में आपने जैसे सवाल किया है, तो वहां से आप यूँ समझ लें कि खान साहब ने जो है वो अदालत से रूगर्दानी नहीं की,
وہ سمجھ رہے ہیں سچویشن کو، اور یہ سچویشن جو ہے وہ پورے پاکستان کے سامنے ہے، کوئی الگ سے سچویشن نہیں ہے۔ حکومت ہر حربہ استعمال کر رہی ہے خان صاحب کو کسی نہ کسی طریقے سے کانفسکیٹ کیا جائے اور ان کو جو ہے وہ پکڑا جائے اور ان کو بند کر دیا جائے، اور اس کے آگے کے کیا وہ معاملات کرتے ہیں یہ قبل از وقت ہے، لیکن پریڈکٹ ضرور کیا جا سکتا ہے کہ وہ کسی صورت میں جو ہے وہ خان صاحب سے اس ڈر میں مبتلا ہو چکے ہیں کہ ان کا سیاست میں مقابلہ نہیں کیا جا سکتا۔ یہ ایک ہوا کر لیں، یہ ایک ہسٹری کر لیں، 30 سال ہو گئے ان کو حکمران ہوئے ہوئے۔ میں ابھی جسٹس صاحب بھی یہاں پہ موجود ہیں، میں آپ کے سامنے میری وہ توثیق کر دیں، اگر میری تردید کر دیں، ٹھیک اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو، کہ 28 نومبر 1997 کی بات ہے کہ سپریم کورٹ میں اس وقت کے چیف جسٹس تھے سید سجاد علی شاہ، ان کی سربراہی میں فل بینچ ہوا تھا، اور اس کے درمیان میں نواز شریف کے خلاف توہین عدالت کا مقدمہ قائم تھا۔ اب وہاں پر جو ہے وہ جو نون لیگ اور کے سینیٹر اور احتساب سیل کے سربراہ سیف الرحمان کی قیادت میں نون لیگ ارکان اسمبلی اور اراکین پر مشتمل ایک مشتعل ہجوم کو کورٹ روم میں داخل ہو گیا تھا، اور اس وقت ججز نکل چکے تھے۔ اگر وہاں موجود ہوتے تو پتہ نہیں کیا ہوتا، لیکن اس پر یہ جو آپ نے یہ دیکھا ہے کہ یہ وہ معاملہ تھا جو 1997 میں نواز شریف صاحب نے کیا تھا، اور انہوں نے اسی طریقے سے جتھے کے تھرو جو کورٹ کے ساتھ یہ سلوک کیا تھا۔ یہاں جو ہے وہ سچویشن ڈیفرنٹ ہے، ججز بھی وہ خود سے کہہ رہے ہیں اور خود ان کو کہنا پڑتا ہے کہ بس آپ اپنے لوگوں کو، پولیس کو بیک کروا دیں کہ یہ معاملہ ٹھیک نہیں ہے۔ خان صاحب پیش ہونا چاہتے ہیں، لیکن عزائم یہاں پر ڈیفرنٹ ہے۔ اب ٹیکنالوجی کا دور ہے، آج میں امریکہ میں بیٹھا ہوں، آپ کے ساتھ بات کر رہا ہوں، آپ میرے سے گفتگو لے سکتی ہیں۔ اسی طریقے سے یہ کیا ممکن ہے کہ جسٹس جو ہے عدالتیں جو ہے وہ عمران خان صاحب کو ویڈیو لنک پہ نہیں لے سکتی؟ تو مقصد یہ تھا یا کہ وہ زمان پاک خالی کریں، جس طریقے سے انہوں نے زمان پاک خالی کروایا، اور اس کے اندر جو ہے وہ انٹر ہو کر انہوں نے وہاں پر جو ہے وہ کہا کہ وہ رانا ثناء اللہ تو مزاحیہ ترین خبروں کے بانی بن چکے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ بم بنانے کی فیکٹری تھی، بہت بڑی تعداد میں اسلحہ ملا، شراب کی بوتلیں ملی۔ یہ وہی معاملات ہیں جو کہ ہونے تھے۔ ظاہر سی بات ہے کہ ان کا ریونج نظر آ رہا ہے، اور دیواریں توڑی گئیں، باقی سارا معاملہ کیا گیا۔ بہرحال ابھی کی سچویشن یہ ہے کہ جو بابر اعوان صاحب نے ادھر سے استثناء لینے کے لیے کہ وہ کورٹ میں حاضری کو جو ہے وہ یقینی نہ بنائے کیونکہ باہر آنا مشکل ہے، ٹول پلازا کے اوپر جو ہے وہ بے شمار پولیس کا کھڑا ہونا، وہاں پہ جو کارکنان ہیں ان سے لڑنا، شبلی فراز نیم بھی میرے پاس ابھی آیا ہے نام ان کا، کہ وہ زخمی ہوئے ہیں، چند اور جو ہیں ان کے جو مرکزی قائدین ہیں وہ زخمی ہوئے ہیں۔ تو معاملہ صرف گرفتاری نہیں ہے، یہاں پہ میں آپ کو بتا دوں کہ مریم نواز صاحبہ ہر حد تک جائیں گی، وہ کسی بھی حد تک، میں کہہ رہا ہوں آپ اس کو کوئی، میں گاڈ فاربڈ کوئی لفظ ایسا کہنا نہیں چاہتا، وہ کسی بھی حد تک جا سکتی ہیں، کیونکہ وہ اس وقت وہ اس فرسٹریشن کی حالت میں کہ اب خان صاحب ان کے کنٹرول میں نہیں آ رہے، یہ سیاست میں نہیں آ سکتے، تاخیری حربے اب کہنا ٹھیک نہیں رہے گا، یہ اس بغض اور حسد اور عناد میں آ چکے ہیں کہ اب یہ خان صاحب کو صفحہ ہستی سے مٹائے بغیر جو ہے وہ دم نہیں دیں گے، کیونکہ سیاسی مستقبل ان کا ختم ہو چکا ہے۔ ندیم چودھری صاحب، سکندر ذوالقرنین صاحب کی موجودگی میں آپ کوئی کامنٹ کرنا چاہیں اس تمام تر سچویشن میں؟ جی میں جسٹس صاحب سے میرے دو سوال بہت اہم ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ زمان پارک کے حوالے سے تو انہوں نے بہت کلیئر بات کر دی۔ سر یہ بتائیے گا کہ پی ٹی آئی کے اندر اور ان کے وکلاء جو ہیں وہ اس حوالے سے کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب کے اوپر کوئی 90 کے قریب آس پاس ان کے مقدمات ہو چکے ہوئے ہیں، تو یہ سارے مقدمات کسی ایک عدالت میں اگر کیے جائیں تو کیا یہ ممکن ہے کہ یہ تمام مقدمات کسی ایک عدالت میں یکجا کیے جا سکتے ہیں؟ ایک بات یہ ہے۔ دوسری یہ ہے کہ اسد عمر صاحب نے آج چیف جسٹس صاحب کو کہا کہ حالات اس قدر خراب ہو چکے ہیں کہ آپ از خود نوٹس لیں، تو وہ کون سے حالات ہوتے ہیں جس کے اوپر جج صاحبان 100 موٹر نوٹس لے سکتے ہیں؟ ہم نے تو دیکھا ہے ماضی میں تو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ بھی 100 موٹر نوٹس لیے جاتے تھے۔ آج کل حالات اس قدر خراب ہو چکے ہیں کہ حالات خراب ہونے کی وجہ سے پاکستان کی معیشت بالکل ڈوب چکی ہے، اور آگے ہمارا رمضان اور اس کے بعد پھر ہمارا بجٹ آنے والا ہے، تو ایسے لگتا ہے کہ مہنگائی کی لہر ابھی جو عوام اس کو ابھی جھیلنے کے قابل نہیں ہوئی، یہ مزید ابھی آگے بڑھنے جا رہی ہے۔ اگر اس طرح یہی سلسلہ رہا تو
तो पाकिस्तान तो डिफ़ॉल्ट कर ही चुका है, वो उससे भी वर्स्ट पोजीशन में चला जाएगा। तो आप क्या समझते हैं इसके ऊपर अदालतों की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है सो मोटो नोटिस लेने के, वो क्या क्राइटेरिया है, वो क्या ग्राउंड्स होती हैं जिसके ऊपर जाके अदालतों को नोटिस लेना चाहिए? जस्टिस जुल्कुरनैन, सिकंदर जुल्कुरनैन साहब से मेरी गुजारिश है कि वो उसके ऊपर बात करें। आज तक ऐसी कोई प्रेसिडेंट नहीं मिलती कि मुख्तलिफ इजला में या मुख्तलिफ थाना में जो FIR दर्ज हो और उनको एक ही कोर्ट में, क्योंकि हर कोर्ट की अपनी एक जुरिस्डिक्शन होती है। तो बहरहाल हमेशा कानून में रास्ते होते हैं और नई नई प्रेसिडेंट इसी तरह सेटल होती हैं, और जो अभी हालात मुल्क के बने हुए एक जंग सा समा बना हुआ है, तो उसमें इसको देखा जा सकता है कि क्या एक ही सूबा की या एक ही शहर की तमाम FIR एक अदालत में क्या चल सकती हैं कि नहीं, वो केसेस चल सकते हैं कि नहीं। रही बात सुओ मोटो की, सुओ मोटो पब्लिक इंपॉर्टेंस मैटर्स पर लिया जाता है, वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान ले सकते हैं। और अभी जैसा कि अभी लाहौर से लेकर सब ने, अभी डॉक्टर साहब भी बता रहे थे कि शायद उन्हें विटनेस किया कि टोल प्लाजा पर इमरान खान की आमद से पहले बहुत सारी पुलिस नफरी मौजूद थी और वो प्रवोक किया जा रहा था कि वो उनके सपोर्टरों से हंगामा रही हो, ताकि कोई ऐसी गैर मुनासिब और सिचुएशन क्रिएट हो जिससे इमरान खान का मजीद रास्ता रोका जा सके। क्योंकि कानून बड़ा वाज़ेह है कि आज जिस केस में इमरान खान पेश होने जा रहे थे वो सिर्फ सेक्शन 91 की कॉम्प्लायंस थी, उन्होंने जाके कोर्ट में पेश होना था, रोज वारंट शरंट हर चीज खत्म डिसॉल्व हो जानी थी। तो इसलिए कोई ऐसा इशू नहीं था। तो बहरहाल सुप्रीम कोर्ट ले सकती है, जो हालात वाकयात अभी मंजरनामा पेश कर रहे हैं कि जंग का समा है। और अभी एक सुबह अफसोसनाक हालत मैंने देखी अपने घर से ऑफिस जाते हुए, फोर्ट्रेस स्टेडियम से लेकर ज़मान पार्क तक जाने वाले जितनी शाहराए आम थी उनको ऐसे सील किया गया था जैसे खुदा ना खास्ता मुल्क में कोई जंग का समय है या कोई बहुत बड़ी दहशत गर्दी होने वाली। हर तरफ पुलिस ने कंटेनर और गाड़ियां, हर वो रोड शाहरा जो ज़मान पार्क को जाती थी किसी भी तरफ से, और पूरा लाहौर मफलूज हुआ था, ट्रैफिक फंसी हुई थी और बेहंगम, और उसको कंट्रोल करने वाला कोई नहीं था। ऐसे लग रहा था कि ये जो अभी निगरान हुकूमत है इसकी सारी कंसंट्रेशन एक ही काम पर है कि जी इमरान खान को गिरफ्तार कर लिया जाए। लेकिन सर, इमरान खान साहब की जानिब से भी जब अदालत उनको बुलाती है, बार बार उनको नोटिस जाते हैं तो वो पेश नहीं होते, तो इमरान खान साहब को भी नहीं चाहिए कि अदालत के बुलावे पर वो उनके हुक्म पर वो चले जाएं, वो पेश हो जाएं और ये सूरत हाल ऑपरेशन तक और इस नौबत तक आए ही ना? बिल्कुल ही ऐसा आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि अदालतों में हर एक इंसान को पेश होना चाहिए, चाहे वो वजीर आला हो, वजीर आजम हो, कोई भी हो। आम आदमी, अगर आम आदमी जा सकता है तो इन लोगों को क्या कोई इस्तिस्ना हासिल नहीं होता। बात सिर्फ इतनी है कि सारी दुनिया ने देखा, वी विटनेस ऑल ऑफ अस कि ही वाज इंजर्ड। जब तक वो थी उसकी मेडिकल ग्राउंड पर एग्जाम्पशन हो सकती थी, उनकी हाजिरी डिस्पेंसेशन। अब वो चलने के काबिल हो गए हैं, वो उन्होंने जलसा भी किया और उसके पहले अदालत भी गए, उससे पहले अदालत भी गए। तो बहरहाल अब उनको जरूर जाना चाहिए, और ये नहीं जाएंगे तो ये केस अभी शायद 91 केसेस बताएं, ये शायद 100 सेंचुरी क्रॉस कर दें। ठीक है, बहुत शुक्रिया। सिकंदर जुल्कुरनैन साहब हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, एक शॉर्ट ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे हमारे साथ। ब्रेक के बाद खुश आमदीद नाज़रीन। सेनेटर एजाज चौधरी रहनुमा तहरीक इंसाफ हैं, वो हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। जी सर, आज जो ज़मान पार्क में पुलिस की जानिब से एक तफ्तीशी ऑपरेशन किया गया है, इस मुतालिक आप क्या कहेंगे? कारकुनान भी गिरफ्तार हुए हैं वहाँ पे, और कारकुनान की उनकी रिहाई के लिए क्या लाएअमल PTI की जानिब से होगा, और ये जो ऑपरेशन हुआ इससे रिगार्डिंग आपके क्या रिमार्क्स हैं? देखिए, मैं आपसे अर्ज करता हूँ कि पाकिस्तान की 75 साल तारीख के अंदर ऐसा जालिमाना और जाबिराना काम कभी नहीं हुआ। ये कोई यजीदी हो सकता है कि जो यानी एक खातून खाना घर में है और चंद मुलाजमीन है, और ऊपर से जाके वो हमला कर रहे हैं। घर जो है वो सारा उन्होंने मिसमार कर दिया, गेट मिसमार कर दिया, दीवारें उन्होंने गिरा दी। मुझे बताएं, ये हम किस दौर के अंदर जी रहे हैं और किस मुल्क के अंदर जी रहे हैं? इस मुल्क के अंदर ना कोई कानून है, ना कोई आइन है, ना कोई यहाँ पर निज़ाम अदल है। एक बदमाशी है कि जो इस इम्पोर्टेड हुकूमत ने शुरू कर रखी है, और हमें मालूम है इनकी पुष्टपनाई जो है एस्टेब्लिशमेंट का वो एक ही आदमी कर रहा है जिसने ये सारी तबाही जो है पाकिस्तान में लेकर आए हैं।
वरना किसकी जरूरत है कि इमरान खान का घर हो और उनकी एहलिया हो, और एहलिया भी वो हो जो खातून खाना है, एक मुत्तकी और परहेजगार औरत हैं, कभी किसी लेने में न देने में न सियासत में न कोई उनकी और यानी इन्वॉल्वमेंट है। यानी हमारी तो समझ में नहीं आया ये कौन हो सकता है जिसने किया है। उसके अपने घर के अंदर खवातीन नहीं है, कोई बहनें नहीं है, कोई बेटियां नहीं है, उसकी अपनी एहलिया नहीं है। जिस आदमी ने भी किया है, मैं आपको बताऊं, मैं अपने जज्बात कंट्रोल नहीं कर सकता, मैं बहुत ही मुहज़्ज़ब अंदाज में बात कर रहा हूं जो कुछ आज जमान पार्क के अंदर हुआ है। और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह भी देख रहा है और पाकिस्तानी कौम भी देख रही है। ये इंशाअल्लाह आप देखेंगे ये सब लोग इंसाफ के कटहरे में हम लेके आएंगे और ये भुगतेंगे, इससे बगैर नहीं रह सकते। जी सीनियर तज्ज़ियाकार नदीम चौधरी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। नदीम साहब, ओवर टू यू। बहुत शुक्रिया सेनेटर जाज चौधरी साहब, आपसे दो बातें मैं पूछना चाह रहा हूँ। एक तो ये है कि अभी कुछ देर पहले पंजाब के आईजी और वज़ीर इत्तलात आमिर मीर साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा है कि उन्हें इमरान खान के घर से असला और शराब उन्होंने बरामद कर ली है। दूसरी बात मैं आपसे कहना हुआ, वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब ने ये दावा किया है कि इमरान खान के घर में बम बनाने की फैक्ट्री थी। अब गुज़िश्ता रोज़ मोहतरमा मरियम नवाज साहबा ने भी कहा है कि तहरीक इंसाफ को दहशत गर्दों की जमात के तौर पर डील किया जाए। तो ये जो सूरत हाल बनती हुई नज़र आ रही है, आप इसको किस नज़र से देखते हैं और इसके ऊपर पीटीआई का क्या मौक़िफ़ है? देखिए, आपने आईजी का और ये जिसका नाम कोई मीर आप ले रहे हैं, ये आईजी है, इसके साथ बैठकर तहरीक इंसाफ की लीडरशिप ने सारे मामलात तो तय किया था, लेकिन इसने हर बात से इनहराफ किया। यानी ये तय हो गया था हम जलसा करेंगे, ये तय हो गया था कि किस तरह हम आपस में राब्ता रखेंगे, और यानी इतवार का दिन तय हो गया था, राब्ता तय हो गया था, कोई और इकदाम करने से पहले आपस में राब्ता ये तय हो गया था। उसके बावजूद ये इस तरह के यानी बातें कर रहे हैं कि इमरान खान के घर के अंदर असला था। ये हमने तो इसीलिए इसको पहले ही एप्रीहेंड कर दिया था कि ये इमरान खान की अदम मौजूदगी में, गैर मौजूदगी में घर पे जो इतना हमला किया है, उसमें से कुछ ना कुछ वहां पे बरामद करेंगे। ये वहां से तो एटम बम भी बरामद कर सकते हैं, आप शराब कह रहे हैं, वहां से कुछ और भी बरामद कर सकते हैं। ये खुद इनके जहन इनके गंदे हैं, इतने गंदे हैं। ये तो किसी मतलब ये जो मीर जिसका आप नाम लेते हैं, इससे कम अल्फाज इस्तेमाल नहीं किया जाता। राना, एक मिनट मेरी बात पूरी हो लेने दें। राना सनाउल्लाह की आप बात कर रहे हैं या मरियम की बात कर रहे हैं, अगर मरियम खातून ना हो ना तो उसका माजी सबको पता है, मैं उसको खूब अच्छे से, मैं भी लाहौरिया हूँ, अच्छे तरीके से बयान कर सकता हूँ, लेकिन हम अदब आदाब का ख्याल रखते हैं, वो गैरत का ख्याल रखते हैं, इसलिए उसकी बात उसने तो कल कहा है एक जान, यानी वो जान के दरपे है। असल में तो ये पूरा सिस्टम जो इस वक्त इम्पोर्टेड हुकूमत का और इनके पुष्टपनाह है, ये एक इमरान खान की जान के दरपे है, और इन्हें पता नहीं है कि इन मारने वालों से जो बचाने वाला है वो बहुत ज्यादा ताकतवर है। इसलिए हम नहीं समझते कि इनकी इस तरह की इंतहा पसंद इल्जामात और बातों के नतीजे में, और अगर ये तहरीक इंसाफ को चौधरी साहब दहशतगर्द कह रहे हैं ना, तो फिर पूरा पाकिस्तान, इसके गरीब आवाम जो आज महंगाई में पिस गए हैं, इसके नौजवान जो इमरान खान के अंदर अपना मुस्तकबिल देख रहे हैं, वो सारे के सारे दहशतगर्द हैं। इजाज़ चौधरी साहब मेरे एक सवाल का जवाब दिए। कल जो मुआहदा हुआ था पुलिस का और पीटीआई का, क्या वो मुआहदा अब भी बरकरार है? क्या आप पुलिस के साथ दोबारा मुज़ाकरात करेंगे? और जो आगे मीनार पाकिस्तान पे जलसा आपका जो मुलतवी हुआ था, क्या आप मीनार पाकिस्तान पे दोबारा जलसा करेंगे और इंतहाबी सरगर्मियों को जारी रखेंगे? इसके ऊपर अपना मौक़िफ़ दीजिएगा प्लीज। तो हम अकेले इसका फैसला करेंगे, लेकिन इसके बावजूद तहरीक इंसाफ ने कभी कोई गैर कानूनी, गैर अखलाकी काम और नहीं किया। हम आइन के दायरे में रहते हैं, अदालत के दायरे के अंदर रहते हैं। आज भी इतनी तगोदौ के बाद आपको मालूम है कि यहाँ पर 4 घंटे यानी टोल प्लाजा से लेके और जुडिशियल कॉम्प्लेक्स तक 4 दफा पुलिस ने दीवार बनाई हुई थी अपने लोगों से, और टीयर गैसिंग, लाठी चार्ज, पथराव, ये सारा कुछ उन्होंने किया है। लेकिन अच्छा इजाज़ चौधरी साहब लगवा दी थी, हमने लगवा दी। चौधरी साहब फरमाइएगा कि जैसे अभी एहसन इकबाल साहब ने जो है वो अमरीकी नशरियाती इदारे के अंदर भी बात की है, और उन्होंने गुफ्तगू करते हुए ये कहा है कि अदालत को सूबाई असम्बलियों, दोनों असम्बली यानी KPK में और पंजाब में असम्बलियों पर नज़रसानी करनी चाहिए। तो ये तौहीन अदालत के मुर्तकिब नहीं होते? यानी ये अदालत को कह रहे हैं कि उसको नज़रसानी करने की जो है वो
یعنی اس کو تو بنتا ہے اور یہ اجرت میں فیصلہ کیا گیا ہے، اس کے اوپر کیا کہیں گے؟ عدالت، یہ جو توہین عدالت ہے نا، اس کا صرف اطلاق عمران خان کے اوپر ہوتا ہے. یہ جتنی باتیں پی ڈی ایم کے لیڈر کرتے رہے ہیں، جتنی گالیاں بکتے رہے ہیں جوڈیشری کو، ججز کو، حملہ آور رہے ہیں ماضی کے اندر عدالتوں کے اوپر، رشوتیں دیتے رہے ہیں. لیکن سر وہ ساتھ میں بینچ فکسنگ بھی کہہ رہے ہیں نا. ابھی تو عدالت وہ کہتے ہیں کہ عدالت سے ان کو ہر طرف سے کلیئرنس ملے گی، اور میں اس چیز سے اگری کرتا ہوں کہ جتنے مقدمات ہیں اس میں جان نہیں ہے، لیکن پھر بھی وہ مسلسل یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ عدالت کے لاڈلے ہیں، ان کو چھوٹ ہے، وہ عدالتوں میں نہیں جا سکتے اور ان کو استثناء مل جاتا ہے. اس کی دوسری طرف جو ہے وہ نشریاتی اداروں کو، جیسے خان صاحب کے پاس تو وہ خود آ رہے ہیں. میں نے امریکہ میں بیٹھ کر میں اب اس وقت بیٹھا ہوں اور مجھے ہر طرف سے یہ خبر مل رہی ہے کہ یہاں پر جو ہے وہ سارے سی این این، بی بی سی اور سارے جو نیوز ہیں وہ خود سے ان سے بات کرنا چاہتے ہیں، اور یہاں پر یہ لوگ ان لوگوں کو ریکویسٹ بھیج رہے ہیں کہ ہم سے بات کی جائے، اور وہ اپنے جو ہے وہ عدالت کے اوپر کوشچن مارک کر رہے ہیں کہ یہ نظر ثانی کی جائے اور یہ فیصلہ ٹھیک نہیں ہے، عجلت میں فیصلہ کیا گیا ہے اور عدالتیں ہمارا ساتھ نہیں دے رہی بلکہ خان صاحب کا ساتھ دے رہی ہیں. اس پر کیا کہیں گے کہ آپ کو لگتا ہے کہ عدالت کی طرف سے آپ کو لیے جو آسانیاں پیدا کی جا رہی ہیں؟ دیکھیں، میں آپ سے ایک بات عرض کرتا ہوں. پنجاب کی اسمبلی 14 جنوری کو تحلیل ہوئی تھی. آپ کو معلوم ہے کہ پورا 1 مہینہ گورنر نے تاریخ کا اعلان نہیں کیا. پھر صدر نے اپنے اختیارات جو آئین میں دیے ہوئے ہیں ان کے تحت انہوں نے، اور لاہور ہائی کورٹ کے حکم کے تحت انہوں نے تاریخ دے دی، اور جس کو پھر یعنی سپریم کورٹ نے اپنے 2 ججز کے کہنے پہ از خود نوٹس لے کر ایک 5 ججز کا بینچ بنایا، اور اس میں آپ کو معلوم ہے پھر یہ فیصلہ ہوا. اور آپ پہلے ججز اور بعد کے ججز کو اگر ملا لیں تو کسی کا 90 روز سے آگے جانے پہ اختلاف نہیں تھا. چنانچہ میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ تحریک انصاف بالکل واضح طور پہ، یعنی پاکستان کے اندر ایپیکس کورٹ تو سپریم کورٹ ہی ہے نا، سپریم کورٹ سے تو بڑی کوئی کورٹ نہیں ہے. اس لیے انہوں نے از خود نوٹس لے کے یہ فیصلہ کیا کہ انتخابات ہونے چاہیے، اور کانسٹیٹیوشن کے اندر 90 روز کے اندر انتخابات کروانا لازمی ہے. اچھا چوہدری صاحب، ایک اور بات بھی فرمائیں کہ 90 دن کی بات آ گئی. ایک تو یہ توہین عدالت ہے کہ یہ انٹرم گورنمنٹ جو ہے، اور خاص طور پہ نون لیگ جو ہے، وہ اس حد تک چلی گئی ہے کہ آپ کو کہہ رہی ہے کہ کل عدم کر دیا جائے، یہ دہشت گرد جماعت ہے. اور آپ جیسے ہی وہاں سے اسلام آباد سے عدالت کے لیے نکلے ہیں، اور یہی ڈر اور خوف آپ لوگوں کو آف کورس تھا، یا اس کو آپ یوں کر لیں کہ آپ فورکاسٹ کر سکتے تھے، کیلکولیٹ کر سکتے تھے، پریڈکٹ کر سکتے تھے کہ یہ پیچھے سے حرکت کریں گے. انہوں نے زمان پارک کی دیواریں توڑی، اندر داخل ہوئے، کہا کہ یہاں بم برود کی فیکٹری ہے، یہاں پر اسلحہ ہے اور یہاں پہ شرابیں بن رہی ہیں یا شرابیں پی جا رہی ہیں، اور یہ کیس انہوں نے لگانے تھے اور آپ لوگوں کو اس چیز کا پتہ تھا. پھر آپ اسلام آباد جاتے ہیں اور وہاں پر بھی حالات دیکھتے ہیں اور یہ سارے معاملات اس طریقے سے. سر مجھے یہ بتائیے کہ یہ جو عوام خان صاحب کے ساتھ ہے، یہ اس وجہ سے ہے کہ ایم پی اور ایم این اے کے ٹکٹس ان کو چاہیے، یا اس وجہ سے ساتھ ہے کہ معیشت کی جو 45% پہ انفلیشن پر ویک آ گئی ہے اور بری طریقے سے افراط زر ہے اور مہنگائی کی شدت ہے اور غریب مر رہا ہے، یہ ڈس انگیج ہونے کی وجہ سے عوام خان صاحب کے ساتھ ہے؟ یہ خان صاحب کا خالی کرزمہ ہے، سیاسی وجوہات ہیں، یا معیشت کے برے حالات کی وجہ سے عوام ان کے ساتھ؟ آپ کے سارے اس تجزیے سے میں، حالانکہ آپ نے سوالات کی صورت میں کیا، میں اتفاق کرتا ہوں. ندیم چودھری صاحب، آپ کی جانب آئیں گے. سب سے پہلے تو بتائے گا کہ یہ جو گورنر نے یہ بیان دیا ہے، جس پہ ڈاکٹر صاحب بھی ابھی بات کر رہے ہیں کہ الیکشن کو ڈیلے کرنے کے حوالے سے، گورنر کی یہ ثوابدید ہے کہ وہ یہ چیلنجز کے حوالے سے بات کریں؟ لا اینڈ آرڈر تو ای سی پی کا کام ہے نا. جی، الیکشن کمیشن کے حوالے سے جو بات میں کرنا چاہ رہا ہوں کہ اس وقت گورنر صاحب کا جو رول ہے، گورنر صاحب کا اس وقت الیکشن کے حوالے سے اگر ٹیکنیکل دیکھا جائے تو ان کا کردار صرف اتنا ہے کہ انہوں نے الیکشن کی تاریخ دینی ہے. حالانکہ جو نگران حکومت ہوتی ہے وہ الیکشن کروانے کی ذمہ دار ہوتی ہے ٹیکنیکلی، اور ہمارے قوانین کے مطابق جو ہے اس کی جو الیکشن کمیشن کی طرف سے دی گئی ہدایات ہوتی ہیں اس کی ایگزیکیوشن نگران گورنمنٹ کرتی ہے. اب اس میں جو ایگزیکیوشن والی فورس ہے نگران گورنمنٹ، اس میں ان کا کردار بھی مجھے لگ رہا ہے کہ کچھ اس طرح سے ہے کہ وہ الیکشن کمیشن کی بجائے وہ عدالتوں کے احکامات کی طرف جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے حالات دگرگوں ہو گئے ہیں اور حالات خراب ہو رہے ہیں. جبکہ جو سب سے امپورٹنٹ رول ہے اس سارے عمل میں کہ جب پنجاب کے انتخابات کی تاریخ فائنل ہو گئی اور کے پی کے گورنر نے بھی
KPK کے اندر تاریخ دے دی. اس کے بعد الیکشن کمیشن کا رول تھا کہ وہ اس حوالے سے اپنی ذمہ داریاں پوری کرتی. تو سر دوسری میں اب اسی یہ جو آپ نے اب بات کی ہے کہ میں جو بات کر رہا ہوں کہ جمہوریت کو ڈی ریل نہیں ہونا چاہیے. میں ابھی بھی پازیٹیو بات کرنا چاہ رہا ہوں. میں نہیں چاہ رہا کہ ہم آپ کی بات درست ہے لیکن میں بالکل پازیٹیو بات کرنا نہیں چاہ رہا کیونکہ یہ معاملات جو ہے وہ کمپلیٹ پیسمزم کی طرف آلریڈی جا چکے ہیں. ہماری معیشت کے چودھری صاحب میں آپ سے ایک دو باتیں اور کرتا ہوں. آپ کی بات درست ہے, آپ کا پوائنٹ ویلڈ ہے کہ آپ چاہتے ہیں کہ جمہوریت ڈی ریل نہ ہو. میرے مطابق یہ سنس فرام انسیپشن جمہوریت تھی ہی نہیں کبھی. پاکستان میں 33 سال 36 سال یا 48 سال جتنے بھی رہی ہے جمہوریت کبھی قائم ہی نہیں ہوئی. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب یہیں سے کنٹینیو کریں گے. بریک کی جانب بڑھنا, ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین. ندیم چودھری صاحب کی جانب جائیں گے. ندیم صاحب, پی ڈی ایم کی جانب سے یہ تاثر دیا جاتا ہے کہ عمران خان صاحب کو مسلسل ریلیف دیا جا رہا ہے اور عمران خان صاحب عدلیہ کے لاڈلے ہیں. ایون کے شرجیل میمن صاحب نے یہ بھی کہہ دیا ہے کہ ججز صاحبان جا کر ہوم سروس دے دیں عمران خان کو. تو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں ترازو کے دونوں پلڑوں کو؟ ایکچولی ہر جماعت کا ایک اپنا موقف ہوتا ہے, اور چونکہ یہ اس وقت عمران خان جو ہے وہ اپوزیشن میں ہے تو حکومت بھی اپنے حوالے سے جو ان کے تاثرات ہیں وہ بیان کرتے ہیں. لیکن حقیقت یہی ہے کہ یہ جو عدالتی معاملات ہیں میرے خیال میں اس کو عدالت کی حد تک ہی رہنا چاہیے. سیاسی جماعتوں کو اس حد تک فوکس نہیں کرنا چاہیے کہ اس سے انتخابی ماحول یا ملک کا سیاسی ماحول جو ہے وہ خراب ہو. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو حالات ہیں اس میں تمام سیاسی جماعتوں کو اپنے جو پارا ان کا ہائی ہے اس کو پارا کو وہ نیچے کریں اور چل کریں, تھوڑا سے سیاسی ماحول کو ٹھیک کریں. اور الیکشن ہونے ہیں یا نہیں ہونے, لیکن اس کی بجائے یہ ماردار اور دینگا مشتی کی بجائے یہ ملک کو سٹیبلٹی کی طرف لے کے جائیں, امن کی طرف لے کے جائیں. جب تک امن نہیں ہوگا ملک میں سیاسی سٹیبلٹی نہیں آئے گی, اور سیاسی سٹیبلٹی نہیں آئے گی تو معاشی سٹیبلٹی بھی نہیں آئے گی. آپ نے جہاں تک الیکشن کی بات کی ہے, عدالتوں کے ریلیف کی بات کی ہے, تو عدالتیں خود مختار ہیں. ہر جج جو ہے وہ کیس کو اپنے انداز میں دیکھتا ہے اور اپنے انداز میں دیکھنے کے بعد اس کے اوپر اپنی فیصلہ دیتا ہے. جج کے فیصلے کے اوپر تو بات چیت ہو سکتی ہے, لیکن جب تک وہ کوئی کیس چل رہا ہو اور اس کا فیصلہ نہ آئے اس کے اوپر کمنٹس کرنا میں سمجھتا ہوں کہ عدالت کے احترام کے خلاف ہے. اور سیاستدانوں کو اس حوالے سے ذمہ داری کا ثبوت دینا چاہیے. پی ٹی آئی کے بھی بہت سے سیاستدان میں نے دیکھے ہیں جو اس حوالے سے عدالتوں کا احترام ان کے جہاں کے کیسز چل رہے ہیں وہ نہیں کرتے. اور بالکل اسی طرح حکومت کے بھی بہت سے ایسے لوگ ہیں جو عدالتوں کے فیصلوں کے پہلے ہی وہ شور مچانا شروع کر دیتے ہیں کہ عدالتیں فکس ہو رہی ہیں, ججوں کو ایسے نہیں کرنا چاہیے, ججوں کو ایسے نہیں, یہ بینچ ٹوٹ جانا چاہیے, یہ بینچ کو یہ نہیں کرنا چاہیے. اس طرح کے کمنٹس نہیں ہونے چاہیے. اس قسم کا ماحول بھی نہیں ہونا چاہیے. جب سیاسی جماعتیں جو پارلیمنٹ کا حصہ ہیں, پارلیمنٹ وہ جگہ ہے جس نے قانون سازی کرنی ہے, مقننہ ہے, جس نے قانون سازی کرنی ہے. اگر وہی ایک دوسرے کے ساتھ تعصب کے ساتھ پیش آئیں گے, غصے کے ساتھ پیش آئیں گے اور ایک دوسرے کے ساتھ انتقامی سیاست کے ساتھ پیش آئیں گے تو پارلیمنٹ کے اندر بھی ایسے ہی قوانین بنیں گے جو عوام کی فلاح کے لیے نہیں ہوں گے. یہ جمہوریت کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ہے. اس لیے ان کو چاہیے یہ بلوغت کی طرف جائیں, یہ میچورٹی کی طرف جائیں اور ایک دوسرے کو برداشت کرنے کی طرف جائیں اور آنے والے سیاسی ماحول کو بہتر بنانے کی کوشش کریں. ڈاکٹر صاحب اس پہ آپ کا کیا کمنٹ ہے؟ دیکھیں سادہ بات یہ سمجھ لیجئے کہ یہ الیکشن کو ڈیلے کرانا اور الیکشن کا سبجیکٹ پاکستان کے, میرے مطابق تو پاکستان کے لیے الیکشن اور ووٹ کا کانسیپٹ ہونا ہی نہیں چاہیے. جس ملک کو بھوک کے لالے پڑے ہوئے وہ پارلیمانی نظام چل نہ رہا ہو. 3.5 سال حکومت میں یہ دیکھ لیں, اس سے پہلے کے 5 سال دیکھ لیں, خان صاحب کبھی بھی جو ہے وہ اسمبلی میں یعنی اتنا ہی آئے ہیں جیسے کبھی کوئی چاند آ جاتا ہے. تو خان صاحب بالکل اس پارلیمان کو مانتے نہیں ہیں. وہ 2/3 میجورٹی کے ماننے والے ہیں اور وہ چاہتے ہیں وہ ایبسولوٹ پاور آئے, اور جب ایبسولوٹ پاور آئے گی تو وہ آف کورس ڈکٹیٹوریل پاور چاہتے ہیں. یہ بات درست ہے کہ گورننس کے لیے ایسی ہی ضروری چیزیں ہیں, لیکن اس کے لیے ایک پولٹ بیورو ہوتی ہے, 7-8 لوگوں کا ایک خاص مغز ہوتا ہے, پھر اس طریقے سے نظام چلتے ہیں. آپ ایران کی مثال لے لیجئے, وہاں آیت اللہ خمینائی ایک طرف ہیں, پریزیڈنشل سسٹم الگ ہے, پھر پارلیمانی نظام کو نیچے سے چلایا جاتا ہے, لیکن 7-8 بڑے ذہن جس سے امرہم شورا بینہم کہتے ہیں, تو بڑے ذہن جو ہیں وہ اوپر ہوا کرتے ہیں. تو خان صاحب کی اس طرف جو ہے وہ انہوں نے سیاسی جماعت بنا لی, عوام
جوک در جوک ان کے ساتھ چل گئی، لیکن ان کے پاس کوئی تنظیمی ڈھانچہ نہیں ہے. ان کو نہیں پتا کہ کس طریقے سے سٹرکچرز چلیں گے، ان کو نہیں پتا کہ ایگریکلچر میں کس کو چلانا ہے، ان کو نہیں پتا خزانہ میں کیسے چلانا ہے، ان کو نہیں پتا ریلویز کیسے چلیں گی، ان کو نہیں پتا کہ سی پیک کے معاہدوں کو کس طریقے سے پروان چڑھانا ہے، ان کو نہیں پتا کہ آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل کیسے کرنی ہے. یہ سارے معاملات الگ. خان صاحب کو کام نہیں آتا، تو یہ تو میں اس بات پہ گارنٹی ہوں، مجھے اس سے عوام سے کوئی ثبوت لینے کی ضرورت نہیں، کیونکہ پاکستانی عوام جو ہے وہ ہماری اس طریقے سے ہو گئی ہے کہ جیسے کوئی پٹھان فلم پاکستان میں بھی لگے تو سارے کے سارے دیکھ کے کہیں گے بھائی واہ، لیکن اس کے اندر نکلے گا کیا؟ صرف ایک ڈانس. تو اس کے علاوہ پاکستانی قوم جو ہے وہ کچھ اور دیکھنا چاہتی نہیں ہے. ہم صرف شور شرابہ دیکھ رہے ہیں، لیکن فورن فرنٹس پہ دیکھ لیں، پوری دنیا کے اندر تبدیلی دیکھیں. سعودیہ اور ایران کا ہاتھ مل رہا ہے، اور ادھر سے بیک ہے چائنا کی، اور ادھر سے امریکہ کے تعلقات کیا چل رہے ہیں. ادھر سے جو ہے وہ خفیہ طور پر جو ہے وہ بائیڈن سے ملاقات، 10 گھنٹے ٹرین کے اوپر بائیڈن جو ہے وہ یوکرین کے اندر جاتا ہے. اسلحہ زبردست طریقے سے جا رہا ہے. آپ کے جو ہے وہ سیمی کنڈکٹرز کے اندر چائنا کے اگر 4,900 کے قریب ہے اور امریکہ کے 4,300 کے قریب ہے. باقی ساری چائنا سمیت 365 سے اوپر کسی کے پاس نہیں ہے. پاکستان خیر 265 پر ہے، which is good, near to India. یہ حالات آپ کی اوورآل کنڈیشننگ چل رہی ہے. پاکستان سیکیورٹی سٹیٹ ہے. خدا را اس چیز کو سمجھنا ہوگا کہ خان صاحب کو ڈیفینیٹ کام نہیں آتا، لیکن اب اگر آپ سیاست چاہتے ہیں، الیکشن چاہتے ہیں، پارلیمان چاہتے ہیں، خان صاحب جب شروع میں آئے تھے وہ اس پارلیمانی نظام کو نہیں چاہتے تھے. ان کو پریزیڈنشل فارم پر کام کرنا چاہیے تھا، اور جس چیز کی انہوں نے بات بھی کی تھی. پھر اس کے بعد انہوں نے وہی فواد چودھری، وہی اس طرح کے جو لوگ ہیں، اس میں میں پھر آپ کو پتہ ہے میں لمبی لائن لے لیتا ہوں، پورے کے پورے نااہلوں کا ایک ٹولہ ہے. اچھا ندیم صاحب، آپ کی جانب آئیں گے. معاشی استحکام کے لیے سیاسی استحکام تو بہت زیادہ ضروری ہے، ظاہر ہے پھر اس کے بعد الیکشن ہوں گے. الیکشن ریفارمز پر کوئی آ نہیں رہا، الیکشن کروانے کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے. سوری ندیم صاحب، میں ایک منٹ آپ کا اور لے لوں. عشرت حسین نے لکھا کہ گورننگ دا انگورنیبل، اس نے پوری زندگی کا خلاصہ صرف اس بات پہ دیا کہ پاکستان اس ریفارم نہیں ہو سکتے. دوسری بات کا انہوں نے جو ہے وہ پاکستان دا ایلیٹ اسٹیٹ، یہ مفتاح اسماعیل کو نئی باتیں نہیں کر رہا، خاقان عباسی نئی باتیں نہیں کر رہا. وہ کہتا ہے کہ میں جو الیکشن ریگ ہوتے ہی ہوتے ہیں، یہ ہماری 30 سالہ تاریخ اور نون لیگ اس کی چیمپئن ہے. خاقان عباسی نے خود کہا. دوسرا جو ہے مفتاح نے کہا کہ 1% اشرافیہ کا ملک ہے. اور اسی طریقے سے عشرت حسین صاحب کی کتاب ہے دا پاکستان دا ایلیٹ اسٹیٹ. تو پاکستان جو ہے وہ ایلیٹ اسٹیٹ ہے، پاکستان اشرافیہ کا ملک ہے. اس کی سبسڈیز اور اس کی لیویز اور اس کا سارا کچھ جو ہے وہ اوپر کے طبقے کو ملے گا. غریب کو جو ہے وہ مڈل کلاس طبقے کو انہوں نے شرنک کر دیا ہے. وہ صرف خجالت میں ہیں، اور ڈنکیوں کے اوپر لوگ جو ہے نا پوری دنیا کے اندر جا رہے ہیں. یہ سارے کے سارے چلے جائیں گے ایک دن جو ہے وہ آپ لوگ بھی، اور مجھے لگتا ہے تو یہاں پہ کئی ایسے مڈل کلاس جو ابھی عزت کی زندگی گزار رہے ہیں، وہ ڈنکی لگا کے میرے خیال میں امریکہ یا ناروے وغیرہ میں بھاگ جائیں گے، جو حالات پاکستان کے چل رہے ہیں. تو میں اس سچویشن میں صرف اب آپ سے سوال کرتا ہوں چودھری صاحب، یہ بتائیے کہ جس طریقے سے اب احسن اقبال کے بعد کہ اجلت میں لیے گئے فیصلے، عدالت کو کوئی نہیں مان رہا، ریٹ آف لا کو کوئی نہیں مان رہا، حکومت کے ریٹ کو کوئی نہیں مان رہا، ہر طرف انتشار ہے اور ایک ڈیڈ لاک ہے. اس صورتحال میں آپ کیا کہتے ہیں تاریخ کی نظر کے اندر؟ اور یہ بھی یاد رکھیے گا صدام کے ساتھ کیا ہوا، اس کے ساتھ لیبیا کے ساتھ کیا ہوا، اور پوری دنیا کے معاملات آپ کی نظر کے ساتھ ہیں. ہمیں وہی ڈکٹیٹوریل آئیڈیاز بالکل اچھے لگتے ہیں جس کے اندر عوام کی فلاح ہو. ڈاکٹر صاحب، آپ نے جو بات کی ہے نا، اگر اس کو موجودہ حالات کو جس طرح آپ نے پورے ایک انٹرنیشنل لیول پہ آپ لے کے گئے، عالمی سطح کے اسی زاویہ نظر سے آپ نے اپنے خیالات کا اظہار کیا، تو میں اس میں 2-3 باتیں بتانا چاہتا ہوں. میں مختصر، ابھی یہ بات یہ اتنی بڑی ہے کہ اس کو کھول کے بیان کرنا چاہیے، لیکن میں مختصر سا بیان کرتا ہوں کہ جب پاکستان بنا، اگر اس کو اس نظر میں دیکھا جائے کہ جب دوسری جنگ عظیم کے حالات اتنے خراب ہوئے برطانیہ کے کہ اس کے پاس 9 بادیاتی جو ریاستیں تھیں ان کو سنبھالا نہیں جا رہا تھا، تو انہوں نے پھر ایک لانگ ٹرم پلاننگ کی. ایک چیز تو طے ہے، وہ چیز یہ ہے کہ پاکستان کو اگر غلام ملک کہا جاتا ہے تو اس کی بہت سی ریزنز ہیں. اس میں ایک بہت بڑی ریزن یہ ہے کہ جو فاتح ملک ہوتا ہے اور جو مفتوح ملک ہوتا ہے، فاتح ملک کی زبان غلام ریاست میں بولی جاتی ہے، فاتح ملک کا نظام غلام ریاست میں چلتا ہے، فاتح ملک کا کلچر غلام ریاست میں چلتا ہے. اور پاکستان کو آزاد ہوئے 74 سال ہو گئے، لیکن جو فاتح ملک تھا ان کی زبان ابھی تک ہمارے ملک میں ہے، ان کا کلچر ہمارے ملک میں ہے، ان کا نظام ہمارے ملک میں ہے.
और उनका तर्ज सियासत हमारे मुल्क में है। तो हमारे मुल्क में सन 47 के बाद सिर्फ रजीम चेंज हुई है, लेकिन निज़ाम बदला ना, उस ज़ुबान बदली ना, कल्चर बदला, कुछ नहीं बदला। तो अगर देखा जाए तो ये सारे पर्सपेक्टिव के हवाले से हमें ये देखना है कि हमने क्या करना है। देखिए, एजुकेट करते हैं ये जो टीवी चैनल्स होते हैं, ये पब्लिक को एजुकेट करते हैं, उनको शऊर देते हैं, उनको लाइनें देते हैं। अच्छा चौधरी साहब, हल की तरफ अगर जाएं, मैं एक सवाल के साथ करता हूं। हल कहते हैं कि जैसे 158 के तहत कहा, एक जस्टिस साहब हैं, उन्होंने रिमार्क्स भी पास किए कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन अगर नहीं होगा तो हाई ट्रेजन केस लगता है और हाई ट्रेजन ही होना चाहिए। लेकिन आज तक पाकिस्तान के प्रेसिडेंट में 90 दिन के इलेक्शन क्या बड़ी बड़ी दफा डिले हो चुकी है और वो मामला चलते रहे। आप मुझे ये बताइए कि क्या लगता है कि इस सिचुएशन से, जो महंगाई की सिचुएशन, सारा मामला, IMF, डेडलॉक, लैंडिंग एजेंसीज पाकिस्तान में पैसा नहीं दे रही और अवाम जो है वो डिसएंगेज हो चुकी है क्योंकि उनके पास काम तो है नहीं। अब आप ये बताइए कि जो सिचुएशन को क्रॉस करना है, तो वो क्रॉस करना आपका क्या ख्याल है कि यही नून लीग और यही जो करंट पीडीएम है यही गवर्न करे? इमरान खान भी में नहीं है, तो आप गवर्नमेंट के कितने हद तक हक में? सर, मैं मुख्तसर बयान करता हूँ। अगर अब इन सारी बातों का अहाता करते हुए मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि इस वक्त जो पाकिस्तान के हालात है, अगर आप मेरा तजिया लेंगे तो मैं बिल्कुल सीधी बात करूँगा, पाकिस्तान के जो मौजूदा हालात है इसके पीछे इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट का एजेंडा है। हम जिसको 1990 में जब सीनियर बुश ने वर्ल्ड ऑर्डर दिया था, न्यू वर्ल्ड ऑर्डर दिया था, उसके कुछ हिस्से अब इस वक्त आके वो पूरे होने जा रहे हैं 2025 में। तो अगर आप देखेंगे, सियासी जमातें आपस में जो है एक दूसरे की सर लड़ रही हैं, वो एक दूसरे को बल्ला मारने के लिए तो लिख के नहीं देंगे ना वहां से स्टेट डिपार्टमेंट। सर मैं उसी तरफ आ रहा हूं। इंटरवेंशन इतनी हद तक होगी कि वो पॉलिटिकल सिनेरियो को बिगाड़ दे। सर, हमारे मुल्क को एस्टेब्लिशमेंट शुरू से चला रही है। आपने खुद ही कहा था, सदर अयूब के बाद जो है पाकिस्तान में कोई भी सियासी जमात अपनी मर्जी से हुकूमत में नहीं आई, उसको लाया गया है या उसको भेजा गया है। अब एक चीज रोजे रोशन की तरह है कि इस मुल्क को एस्टेब्लिशमेंट चलाती है, अगर एस्टेब्लिशमेंट चलाती है तो उसी से रजू करना चाहिए, उसी से उसका हल मांगना चाहिए और वही जिम्मेदार है। तज्ज़ियाकार नदीम हमारे साथ मौजूद थे, आपका बहुत शुक्रिया। मुझे डॉक्टर साहब को इजाजत दीजिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज।